مدنی گلدستہ. ناظرین مدنی گلدستے میں ایک پیکج دکھایا جاتا ہے, ایک ویڈیو گلدستہ پیکج ہوتا ہے. دنیا میں جہاں کہیں ہیں غور سے دیکھنا ہے. جو میں سوال ان چاروں سے کروں وہ آپ اپنے آپ سے بھی کیجئے گا, اور دیکھیے گا کہ آپ نے کتنا غور سے دیکھا ہے. ان چاروں اسلامی بھائیوں نے بھی, مدنی چینل کے ناظرین نے بھی غور سے دیکھنا ہے مدنی گلدستہ. من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہوگا. لیکن یہاں لا الہ الا اللہ بہت جامع ہے, محمد الرسول اللہ کا انکار کرے گا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تو ہمیشہ جہنم میں رہے گا, پھر آخری نبی بھی ماننا ہوگا. پھر یہ کہ جو بھی ضروریات دین ہیں ان سب پر ایمان لانا ضروری ہوگا, ایک کا بھی انکار کفر میں دھکیل دے گا. اور نبی کو مانا, آخری بھی مانا اور نعوذ باللہ گستاخی کی تو پھر بھی ہمیشہ جہنم میں رہنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ کو مانا, سب کچھ مانا, لیکن بس اللہ پر اعتراض کیا کہ اللہ نے یہ جو کام کیا نا یہ صحیح نہیں کیا, یا اس کو پیدا کیا نا یہ تھوڑا اللہ تعالیٰ نے غلط کر دیا ہے, نعوذ باللہ من ذالک, میرے منہ میں خاک. تو اگر ایسا کوئی ذہن بنا گا تو وہ تو ہمیشہ دوزخ میں رہے گا. لاکھ وقت تہجد پڑھتا رہے پانچ نمازوں کے ساتھ, پیشانی پر بہت بڑا دھبا کر لے, لیکن اگر وہ نبی کی توہین کرے گا, اللہ کی گستاخی کرے گا تو وہ کبھی بھی جنت میں نہیں جائے گا. لاکھ کلمے پڑھتا رہے ہمیشہ جہنم میں رہے گا. تو بس عاشقان رسول کی صحبت میں رہے, دعوت اسلامی کا مدنی ماحول الحمدللہ آقا کے کرم سے ہم کو جنت میں لے جائے گا انشاءاللہ. باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے, پھول رحمت کے جھڑیں گے ہم اٹھاتے جائیں گے. اللہ کی رحمت سے تو جنت ہی ملے گی, اللہ کی رحمت سے تو جنت ماشاء اللہ. امید ہے کہ مدنی گلدستہ ناظرین آپ نے بھی غور سے دیکھا ہوگا اور ہمارے یہاں موجود اسلامی بھائیوں نے بھی دیکھا ہوگا. سید صاحب سے سوال کریں گے, شعر کمپلیٹ کرنا ہے اور طرز میں کرنا ہے. باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے صلی اللہ تعالی وسلم. باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے, پھول رحمت کے جھڑیں گے ہم اٹھاتے جائیں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, جواب درست دے دیا ہے. سوال ہے حسنین بھائی سے, جو تمام ضروریات دین کا اقرار کرے مگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کوئی گستاخی کرے کیا وہ بھی جنت میں جائے گا؟ ہرگز نہیں. جو شخص اگرچہ ضروریات دین کا اقرار کرے لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرے تو ہرگز جنت میں نہیں جائے گا بلکہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. جناب جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. اب چلیں گے ہم فراز بھائی کی طرف. امید ہے مدنی گلدستہ تو غور سے دیکھا ہوگا, کیا ٹاپک بھی غور سے دیکھا ہے؟ بتائیے اس مدنی گلدستے کا موضوع یعنی ٹاپک کیا تھا؟ جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہوگا, اس کا کیا مطلب ہے؟ جناب یہ حدیث پاک کے بارے میں گویا سوال تھا, کہ ٹاپک آف دیٹ مدنی گلدستہ یہ تھا کہ جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہوگا, اس کا کیا مطلب ہے؟ جواب درست دے دیا ہے. عاطف بھائی آپ سے سوال ہے کہ حدیث پاک جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان امیر علیہ سنت نے پڑھا وہ سنائیں, اسی موضوع سے متعلق جو حدیث پاک تھی. من قال لا الہ الا اللہ فدخل الجنہ. من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. فرمان مصطفیٰ
جی تو ماشاءاللہ یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہو گیا جناب, اور یہ چاروں اسلامی بھائیوں نے جوابات دے دیے ہیں. آئیے ایک بار پھر دیکھیں گے اسکور بورڈ, اور اس کے بعد مختصر سا وقفہ, وقفے سے مراد ناز شریف ہم سنیں گے, آپ کی کالز لیں گے ناظرین, اور پھر باقی دو سیگمنٹ کے ذریعے اس مقابلے کا فیصلہ کریں گے. جی قبول بارگاہ علم کا ذریعہ بنا اس کو. سید یوسف شاہ صاحب نے 14 نمبر لیے ہیں, حسنین بھائی نے 14 لیے ہیں, باقی دونوں اسلامی بھائیوں کے 16 16 نمبر ہیں. آج ہمارے ساتھ عادل بھائی ہیں اور